पहले मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ और इसके साथ ये भी तवक्को रखता हूँ कि आप मेरिट पर काम करेंगे और गरीब लोगों की दाद रसी जरूर करेंगे। तो इस सिलसिले में मैं जनाब कायद कश्मीर चौधरी मोहम्मद यासीन साहब, वज़ीर हुकूमत जनाब आमिर यासीन साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने ये इंतखाब किया। कि जो बीमार होते हैं उनके पास इलाज के लिए पैसे नहीं होते। चेयरमैन यूनिट काउंसिल का ये काम है कि वो जांच पड़ताल करके उसकी सबको पता है कि जो आज का फंक्शन है ये रमज़ान गुजर जो हमारा भाई भी है, हमारी पार्टी से भी है, ये आज यूनियन काउंसिल राजधानी का चेयरमैन मंत्री उम्मीद करना साढ़े सौ बार दी मां तुसा पढ़ाना सुना के सानल मौजूद साढ़े प्यारे बड़े भरा मेरा राजधानी बड़ी शख्सियत रमजान गुजर साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो? सब तो पहले से बहुत मुबारक है कि साढ़े राजधानी ने ज़कात कमेटी चेयरमैन बनते हो। सब ज्यादा सपोर्ट इस बंदे कुछ कितने इसके अंदर जनाब सब ज़्यादा सपोर्ट हमारी नायब अफराज साहब जी राजधानी ने फिर पार्टी सीनियर रहनुमा चौधरी फाजल साहब, अजय रहमान साहब, आफम रहमान साहब, सफ़ी खादम साहब, राजा सदाकत साहब, हमाद हसन चार साहब, जितने भी चौधरी आलमगीर साहब, जौहर मुगल साहब, इंग्लैंड इस्तक़लाल मुगल, हाफिज़ कदीर साहब और चौधरी रमज़ान साहब, सब जनाब में शुक्रिया अदा करना। उन्होंने हमारी सपोर्ट की है और हमारी हौसला अफजाई की। अच्छा तभी ये दस ने कितना एरिया च सी डिप्टी सर यूनिट काउंसिल राजधानी साड़ी अंदराल जो शुरू होनी है जनाब चौक साहब मान तक जी ये इतनी हदूद है। तो कहने के तुसा जो कम है मैं भैन को दसना चाहना कि गरीब बंदे नाल तावन सही कर सो या नहीं करना। इंशाल्लाह जनाब गरीब ज़कात बेसिकल है गरीब ना हक है जी जरा मुस्तहिक है ज़कात उसे भी लगने जरा मुस्तहिक है इंशाल्लाह गरीब नाल जनाब ज़कात उसकी मिलसी उसकी दलील मिलसी और बेशुमार इसने वायर हेल्थ कार्ड में चले गया उसने फिर हेल्थ कार्ड में भी जरूरत होती कि ज़कात फंड में मशरूत नाली इलाज होती 10 लाख तक इलाज होगा। अच्छा सो मैं पूछना चाहना कि अगर कोई बंदा होना आना जी मैं बीमार हाँ या मैं कोई फैमिली को बीमार है तो कहने कि उस बंदे ने पहले तक कर सो या इस तरह को ज़का दे जनाब जो मेंबर हैं ना जी वो भी जांच पड़ताल करसन और इतना राजधानी के अंदर साढ़े पार्टी के सीनियर बंदे हैं मास्टर रफीक साहब जी फाजल साहब गुलबाज साहब डॉक्टर सगीर साहब और भी बेशुमार और भी जड़े हैं पार्टी तो हट के भी जड़े लोग खड़े वो निशानदाही करते हैं कि इस चीज़ में हकदार है बंदा तो इंशाल्लाह उसकी सपोर्ट होती। बहुत शुक्रिया जनाब रमजान साहब, अल्लाह ताला से कामयाब कर। बाकी मैं गुजार के लास्ट सब्सक्राइब रखने बात से बात से हमारी वीडियो भी लग रही है। बाकी दसो जी साढ़े मुश्किल साहब माशाल्लाह मुश्किल साहब जनाब साढ़े माशाल्लाह बड़े अच्छे साढ़े दोस्त माशाल्लाह काफ़ी टाइम हो गया साढ़े तहसील अंदर लेकिन माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम करने लेकिन है कि गुलफाज साहब भी और साढ़े गुलफाज साहब ना तो नहीं पता बाकी साढ़े सगी बिल्कुल नाल सारे तो बाकी जनाब गुलफाज साहब को कोई पूछने कोई गुलफाज साहब जी सर बहुत नदीम साहब दिहाड़ी की कवरेज करी लिए बहुत बहुत शुक्रिया भाईजान। अच्छा तुम इस बारे कहना चाहते हो कि रमजान साल काफ़ी मैं टाइम तुझे तकना कि भरावां जुड़े हो नाल इस बारे कहना चाहना सब तो पहले पाऊंगी सर रमजान साहब बड़े अच्छे जी बंदे ना तो वैसे भी असन बड़ी गपशप है इस हट्टी का पार्टी क्या पार्टी चुके ठीक है तो पार्टी डिस्कशन में होने नहीं है फिर पार्टी के अंदर भी असा को चुके वो ठीक है तहसील दिलिया जेटा इस वजह से ज़्यादातर टाइम सब गलों पर डिस्कस ही करते हैं ठीक है तो जितना जी रह गया ना आज ना मामला ठीक है रमजान साहब की बहुत बहुत मुबारक है जी तो मैं करना चाहना कि रमजान साहब की आखना चाहना रिक्वेस्ट करना चाहना ठीक है कि क्रॉस द पार्टी जो वाकई लोग मुस्तक है चाहे वो जिन्होंने तलक जिस पार्टी नाल है ठीक है मैरिट पर लोगों की ज़कात दी जाए ठीक है नौजवान है इंशाअल्लाह इन्होंने को भी रिसोर्सिस अगर है तो मजीद तो असा भी इन्होंने मामलत करने वास्ते तैयार हाँ।
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رحيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله. جیسے کہ تمام دوستوں جتنے بھی مؤذنین علاقہ موجود ہیں سب کو پتہ ہے کہ جو آج کا فنکشن ہے یہ رمضان گجر جو ہمارا بھائی بھی ہے ہماری پارٹی سے بھی ہے یہ آج یونین کونسل راجدھانی کا چیئرمین منتخب ہوا ہے اس کے سلسلے میں یہ آج فنکشن ہو رہا ہے. تو سب سے پہلے میں رمضان گجر کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں اسپیشل تھینک یو ادا کرتا ہوں چودھری محمد یاسین کا, وزیر حکومت عامر یاسین صاحب کا, اور جو ہمارے ضلع کے چیئرمین ہیں راجہ ظفر اللہ صاحب ان کا, کہ انہوں نے اس کی کاوشوں کو دیکھتے ہوئے پارٹی کے اندر اس کی محنت کو دیکھتے ہوئے یہ ایک اس پر ذمہ داری سونپی ہے. تو نیکسٹ میں ماسٹر رفیق صاحب سے علی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ تلاوت قرآن پاک کریں. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. الرحمن الرحیم. انتہائی قابل احترام میرے بھائی جناب چودھری محمد فاضل صاحب, جناب چودھری محمد رمضان گجر صاحب, چیئرمین زکوٰۃ یونین کونسل راجدھانی, سب سے پہلے میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کے ساتھ یہ بھی توقع رکھتا ہوں کہ آپ میرٹ پر کام کریں گے اور غریب لوگوں کی داد رسی ضرور کریں گے. تو اس سلسلے میں جناب قائد کشمیر چودھری محمد یاسین صاحب, وزیر حکومت جناب عامر یاسین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ انتخاب کیا. اور یہ میرٹ پر انہوں نے فیصلہ کیا ہے. رمضان صاحب کافی عرصے سے چوئی صاحب کے ساتھ منسلک ہیں, ہر فنکشن میں ہر پروگرام میں یہ پیش ہوتے ہیں. تو میں اپنی طرف سے اور باقی سب لوگوں کی طرف سے جناب رمضان صاحب کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اور چوئی صاحب کا اور عامر صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. بس اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. اس کے بعد میں یونین کونسل کے چیئرمین رمضان گجر صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر اپنے خیالات کا اظہار کریں. رمضان گجر صاحب. اعوذ باللہ من الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں جس پاک رب ذات نے مجھے اس قابل بنایا اور اس کے لیے پسند کیا. اس کے بعد میں اپنے قائد صدر پسند یاسین صاحب, وزیر لوکل گورنمنٹ عامر یاسین صاحب, ممبر ضلع کونسل شہنواز یاسین چودھری یونین کونسل راجدھانی, صدر پاکستان ضلع جٹاں چودھری بانکا صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے یہ ذمہ داری سونپی ہے. اور بالخصوص راجدھانی سے مشہور معروف سماجی شخصیت چودھری محمد فاضل صاحب, آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے ٹائم دیا اپنا قیمتی. صوفی خادم صاحب ہمارے بزرگ ہیں, پارٹی کے سینئر رہنما ہے راجدھانی. حضرت صداقت خان صاحب, حاجہ وسیم صاحب, محمد عبد الغنی صاحب, پٹی ایوب صاحب, وسیم قریشی, چودھری ادریس ڈی سی, ولی خان صاحب, اس طرف اجی رحمان صاحب. یہ جب میں کاغذات جمع کرانے کے لیے گیا اس وقت بھی میرے ساتھ تھے.
اور آج بھی میرے ساتھ حافظ رحمان صاحب، ماسٹر رفیق صاحب، ماسٹر نواب صاحب، چودھری کرامت صاحب، چودھری کنو صاحب، چودھری علی صاحب اور جتنے بھی چودھری افراد صاحب، چودھری نوید صاحب، جتنے بھی لوگ آج میری اس چیئرمین زکوٰۃ کمیٹی کا جو منتخب میں ہوا ہوں، سب نے یہاں راجدھانی سے لے کر جنڈی گالے تک اور جو لوگ میرے ساتھ کوٹلی گئے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور چیئرمین زکوٰۃ کمیٹی راجدھانی، اس میں کوئی یہ خدمت خلق ہے اور اس میں کچھ بھی نہیں ہے. اور چودھری محمد یاسین صاحب اور وزیر گورنمنٹ احمد یاسین چودھری صاحب کی مہربانی سے اور ان کی شفقت سے مجھے ذمہ داری سونپی گئی ہے. انشاءاللہ جو غریب ہیں ان کو ان کا حق ملے گا اور یہ جو زکوٰۃ فنڈ سے مشروط ہوگا، ہیلتھ کارڈ جاری ہو گیا ہے، اس پہ بھی آپ کو اس کا بینیفٹ ملے گا. بے شمار ایسے لوگ ہیں ہمارے اس راجدھانی یونین کونسل کے کہ جو بیمار ہوتے ہیں، ان کے پاس علاج کے لیے پیسے نہیں ہوتے. چیئرمین یونین کونسل کا یہ کام ہے کہ وہ جانچ پڑتال کر کے اس کی دستخط ہوں گی، اس کی مہر ہوگی اور اس کو وہ کیش میں بھی مل سکے گا اور جو اسپتال ہیلتھ کارڈ کے لیے انہوں نے الاٹ کیے ہیں اس پہ بھی وہ کام ہو جائے گا. تو میں چودھری محمد فاضل صاحب کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے چھٹی چینج دیا اور انشاءاللہ یہ خدمت خلق کا مجھے موقع ملا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے انشاءاللہ میں بھرپور طریقے سے اپنی جو ڈیوٹی ہے ماسٹر رفیق صاحب کی سربراہی میں، حافظ رحمان صاحب کی سربراہی میں، چودھری فاضل صاحب کی سربراہی میں، چودھری خادم صاحب کی سربراہی میں، راجہ صداقت صاحب کی سربراہی میں، راجہ ابوالفراز صاحب میرے ساتھ 2-3 دن سے ساتھ رابطے میں ہی ہیں، چودھری عالمگیر صاحب انگلینڈ سے رابطے میں، اور بھی جتنے ظہور مغل صاحب ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، سکلین مغل صاحب، غفار مغل صاحب اور جتنے بھی راجدھانی سے جن لوگوں نے مجھے مبارکباد دی ہے، کال کر کے واٹس ایپ میسج میسنجر اس پہ بھی انہوں نے اظہار محبت کی ہے، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور انشاءاللہ یونین کونسل راجدھانی کے جتنے بھی لوگ ہیں اس چیز کے جو مستحق ہیں، زکوٰۃ کے مستحق ہیں، انشاءاللہ ان کے لیے دن رات کوشاں ہوں گا اور اپنے قائد محمد یاسین صاحب کے نقش قدم پر چل کے اور عامر یاسین صاحب کے نقش قدم پر چل کے انشاءاللہ یونین کونسل راجدھانی کی خدمت میں پیش ہوں. السلام.